बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो लर्न होली कुरान 1 यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस चैनल के अंदर कुरान करीम पढ़ने के लिए इब्तदाई तालीम को सबक बाय सबक वीडियो की सूरत में पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, आएँ इस सिलसिले का हिस्सा बनिए, क्योंकि ये जो सिलसिला है इंतहाई अहम सिलसिला है। इस सिलसिले की अहमियत को जानने के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस फरमान को पढ़ते हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। लिहाजा इसी फरमान को मद्देनज़र रखते हुए हमने कुरान करीम की तालीम के सिलसिले का आगाज़ किया है। आए नाज़रीन, इस सिलसिले का हिस्सा बनिए। खुद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए अजीज़ व क़ारिब को भी दावत देते हुए सब्सक्राइब करते हुए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितना सवाब नेकी करने वाले को मिलता है उतना ही सवाब नेकी की दावत देने वाले को मिलता है। आइए सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हमारा सबक नंबर 25 का यहाँ से आगाज़ होगा। सबक नंबर 25 का यहाँ से आगाज़ होगा। तो सबसे पहले जो हमें हर्फ नज़र आ रहा है ग्रीन कलर में, वो क़ाफ़ है। क्या है? क़ाफ़ है, क्योंकि इसके ऊपर 2 नुक्ते हैं। ये क़ाफ़ है। अगर एक नुक्ता होता तो इसको हमने फ़ा पढ़ना था। उसके बाद नाज़रीन, ब्लैक कलर में हमें 3 डंडे नज़र आ रहे हैं। ये सीन है, 3 नुक्तों से खाली है। अगर इसके ऊपर 3 नुक्ते होते तो इसको हमने शीन पढ़ना था। क्या पढ़ना था? शीन। उसके बाद नाज़रीन, मीम है ब्लू कलर में, और ये इसकी शक्ल जब ये साथ मिलाकर लिखा जाएगा तो अक्सर यही शक्ल मीम की इस्तेमाल होती है। नाज़रीन, क़ाफ़ के ऊपर ज़बर है, सीन के ऊपर भी ज़बर है, मीम के ऊपर 2 पेश हैं। इसको हम पढ़ेंगे। क़ाफ़ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, क़ासा, मीम 2 पेश मुन, क़ासामुन। क़ाफ़ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, मीम 2 पेश मुन, क़ासामुन। क़ाफ़ ज़बर क़ा, सीन ज़बर सा, क़ासा, मीम 2 पेश मुन, क़ासामुन। नाज़रीन, अब देखें, ब्लैक कलर में हमें एक हरफ नज़र आ रहा है। ये भी काफ़ है। इस काफ़ की शक्ल को सादा काफ़ कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? सादा वाक़। जिस काफ़ के अंदर 2 नुक्ते होते हैं वो कलकले आवाज़ के साथ पढ़ा जाता है, और यह सादा आवाज़ के साथ पढ़ा जाता है। उसके बाद नाज़रीन, ब्लू कलर में हमें बा नज़र आ रही है। इसकी निशानी क्या? नीचे एक नुक्ता है। उसके बाद हमें रेड कलर में दाल नज़र आ रही। क्या नज़र आ रही है? दाल। काफ़ के ऊपर ज़बर है, बा के ऊपर ज़बर है, दाल के नीचे 2 ज़ेर हैं। इसको हम पढ़ेंगे। काफ़ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा, दाल 2 ज़ेर दिन, काबा दिन। काफ़ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा, दाल 2 ज़ेर दिन, काबा दिन। काफ़ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा, दाल 2 ज़ेर दिन, काबा दिन। काफ़ ज़बर का, बा ज़बर बा, काबा, दाल 2 ज़ेर दिन, काबा दिन। नाज़रीन, इसके बाद वही काफ़ की शक्ल हमें ब्लू कलर में यहाँ नज़र आ रही है। किस कलर में? ब्लू कलर में। उसके बाद हमें ब्लैक कलर में ता नज़र आ रही। इसके ऊपर 2 नुक्ते हैं, तो ये इसकी निशानी है। ता के ऊपर 2 नुक्ते हैं, तो ये ता की निशानी है। ब्लैक कलर में हमें नज़र आ रही है। उसके बाद हमें रेड कलर में बा असली और मुकम्मल शक्ल में नज़र आ रही है। यहाँ तक अगर हम लफ्ज़ को छुपाएँ तो आगे हमें बा नज़र आ रही है रेड कलर में। काफ़ के ऊपर पेश है, ता के ऊपर पेश है, बा के ऊपर 2 पेश हैं। इसको हम पढ़ेंगे। काफ़ पेश को, ता पेश तू, कोतु, बा 2 पेश बुन, कोतुबुन। काफ़ पेश को, ता पेश तू, कोतु, बा 2 पेश बुन, कोतुबुन। काफ़ पेश को, ता पेश तू, कोतु, बा 2 पेश बुन, कोतुबुन। काफ़ पेश को, ता पेश तू, कोतु, बा 2 पेश बुन, कोतुबुन। नाज़रीन, उसके बाद हमें फिर ब्लैक कलर में क्या नज़र आ रहा है? काफ़। क्या है? काफ़। जैसे यहाँ पे हमने ब्लैक कलर में ये वाले हर्फ की शक्ल पढ़ी है, वही शक्ल यहाँ पे आ गई है। काफ़ है। इसके आगे हमें ब्लू कलर में सीन नज़र आ रहा है, जैसे कि हम यहाँ पे हमने ब्लैक कलर में पढ़ा था।
3 نقطے سے خالی ہے، سین ہے، اگر 3 نقطے ہوں گے تو اس کو شین پڑھیں گے. اس کے بعد پھر اگر ہم اس حرف کو چھپائیں تو آگے ہمیں با جو ہے اپنی مکمل شکل میں نظر آ رہی ہے. تو اس کے اوپر زبر ہے، سین کے اوپر بھی زبر ہے، با کے اوپر بھی زبر ہے. اس کو ہم پڑھیں گے کاف زبر کا، سین زبر سا، کاسا، با زبر با، کاسا با، کاف زبر کا، سین زبر سا، کاسا، با زبر با، کاسا با، کاف زبر کا، سین زبر سا، کاسا، با زبر با، کاسا با. ناظرین اس کے بعد ہمیں دیکھیں پھر ہمیں ریڈ کلر میں وہی شکل نظر آ رہی ہے. ریڈ کلر میں ہمیں وہی شکل نظر آ رہی ہے کاف کی. اس کے بعد بلیک کلر میں ہمیں فا کی شکل نظر آ رہی ہے کیونکہ اس کے اوپر ایک نقطہ ہے، فا ہے. اگر 2 نقطے ہوتے تو اس کو ہم نے قاف پڑھنا تھا. اس کے بعد ہمیں بلو کلر میں واو کی شکل نظر آ رہی ہے اور اس کے ساتھ بلیک کلر میں الف کی شکل نظر آ رہی ہے. واو اور الف کو ساتھ ملا کر پڑھیں گے. جب وا پہ 2 زبر ہوں گی تو اس کے ساتھ وا کے ساتھ الف کو لایا جائے گا. تو کاف کے اوپر پیش ہے، فا کے اوپر پیش ہے اور وا کے اوپر 2 زبر ہے. اس کو ہم پڑھیں گے کاف پیش کو، فا پیش فو، کوفو، وا الف 2 زبر ون، کوفو ون، فا پیش کو، فا پیش فو، فا پیش فو، کوفو، وا الف 2 زبر ون، کوفو ون، فا پیش کو، فا پیش فو، کوفو، وا الف 2 زبر ون، کوفو ون، فا پیش کو، فا پیش فو، کوفو، وا الف 2 زبر ون، کوفو ون. ناظرین دیکھیں یہاں پر ہمیں بلیک میں لام کی شکل نظر آ رہی ہے. کس کی نظر آ رہی ہے؟ لام کی. جب ناظرین لام ملا کر لفظوں کے ساتھ حرفوں کے ساتھ لکھا جائے گا تو یہ اس طرح سے صرف اس کا لکھا جائے گا. اس کے بعد ناظرین ہمیں ریڈ کلر میں با کی شکل نظر آ رہی ہے. نیچے ایک نقطہ ہے، با ہے. اگر اوپر 2 نقطے ہوتے تا، اگر 3 نقطے ہوتے تو سا، اگر 1 نقطہ ہوتا تو اس کو ہم نے نون پڑھنا تھا. اس کے بعد بلیک کلر میں ہمیں دال کی شکل نظر آ رہی ہے اور ساتھ میں الف ریڈ کلر میں نظر آ رہا ہے. دال اور الف کو ملایا جائے گا. لام کے اوپر پیش ہے، با کے اوپر زبر ہے، دال کے اوپر 2 زبر ہے. اس کو ہم پڑھیں گے لام پیش لو، با زبر با، لوبا، دال الف 2 زبر دن، لوبا دن، لام پیش لو، با زبر با، لوبا، دال الف 2 زبر دن، لوبا دن، لام پیش لو، با زبر با، لوبا، دال الف 2 زبر دن، لوبا دن، لام پیش لو، با زبر با، لوبا، دال الف 2 زبر دن، لوبا دن. ناظرین یہاں پر بھی بلیک کلر میں ہمیں لام کی شکل نظر آ رہی ہے. کس کی نظر آ رہی ہے؟ لام کی. ٹھیک ہے کہ یہاں پہ بھی آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. لام کی شکل یہاں پر بھی آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. یہاں سے تھوڑا سا اس کا ڈنڈا بروڑا گیا ہے، یہاں پہ سادہ ہے. اور یہاں پر دیکھیں جب لام کی حرف جب شروع ہوتا ہے تو یہاں پر چھوٹی سی ایک مروڑی ہے. ایک یہاں پہ واو کی جو لائن ہے وہ موٹی سی ہے، یہ اس کی نشانی جس طرح یہاں واو پہ لکھا گیا تو اس کو ذہن نشین کرنا ہے آپ نے. اس کے بعد ریڈ کلر میں ہمیں میم نظر آ رہی ہے، جیسے کہ پہلے بتایا گیا تھا کہ جب میم حرفوں کے بیچ میں لکھی جائے گی تو یہی اس کی شکل بنے گی. اس کے بعد بلیک کلر میں ہمیں زا نظر آ رہی ہے. کیا نظر آ رہی ہے؟ زا. اس کے بعد بلو کلر میں ہمیں تا نظر آ رہی ہے اور 2 نقطوں سے خالی ہوگی تو یہ ہا ہوگی. کیا ہوگی؟ ہا ہوگی. ٹھیک ہے کہ لام کے اوپر پیش ہے، میم کے اوپر زبر ہے، زا کے اوپر زبر ہے، تا کے نیچے 2 زیریں ہیں. اس کو ہم پڑھیں گے لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لوما زا، تا 2 زیر 3، لوما زا 3، لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لوما زا، تا 2 زیر 3، لوما زا 3، لام پیش لو، میم زبر ما، لوما، زا زبر زا، لوما زا، تا 2 زیر 3، لوما زا 3. ناظرین اس کے بعد پھر لام کی شکل جو ہمیں نظر آ رہی ہے اگر ریڈ کلر میں ہا ہے، 2 آنکھوں والا اس کو ہا بھی کہتے ہیں. ہا ہے، ذہن نشین کر لیں. جب بھی یہ 2 آنکھوں والی شکل آئی تو اس کو ہا پڑھا جائے گا. اس کے بعد ناظرین جو ہے بلیک کلر میں ہمیں با نظر آ رہی ہے. کیا نظر آ رہی ہے؟ با ہے. نیچے ایک نقطہ با ہے. اگر اسی شکل کے اوپر 2 نقطے آ جائیں گے تو اس کو تا پڑھیں گے. اگر 3 نقطے اوپر آ جائیں گے تو اس کو ہم تھا پڑھیں گے. لام کے اوپر زبر ہے، ہا کے اوپر زبر ہے، با کے نیچے 2 زیریں ہیں. لام زبر لا، ہا زبر ہا، لاہا، با 2 زیر بن، لاہا بن، لام زبر لا، ہا زبر ہا، لاہا،
بعد وزر بن لاہ بن لام زبر لا ہا زبر ہا لاہا بعد وزر بن لاہ بن لام زبر لا ہا زبر ہا لاہا بعد وزر بن لاہ بن۔ ناظرین آج کا ہمارا سبق نمبر 25 مکمل ہوا۔ ناظرین امید ہے کہ آپ ہماری جو ابتدائی تعلیم ہے قرآن کریم سیکھنے کے لیے ویڈیو کی صورت میں اس سے مستفید ہو رہے ہوں گے۔ خود بھی اس سے فائدہ اٹھائیں، دوست احباب عزیز و اقارب کی بھی دعوت دیجیے، کیونکہ نیکی کی دعوت دینا نیکی کرنے کے مترادف ہے، اس کے برابر ہے۔ ناظرین امید ہے اللہ رب العالمین کی رحمت پر کہ وہ اپنی رحمت سے اس سلسلے کو کامیابی کامرانی عطا فرمائیں گے، اور جتنے بھی میرے بھائی اور میری بہنیں جو قرآن کریم نہیں پڑھ سکیں وہ ضرور اس سے مستفید ہوں گے اور قرآن کریم پڑھنے والی قاری یا قاریہ بن جائیں گی انشاءاللہ تعالی العزیز۔ ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔